बात नहीं करता, صحیح वरना ये वो भी जानते हैं कि ज़ातियात का जो इल्म जिन लोगों को सबसे ज़्यादा है, जो चंद एक लोग हैं, उसमें एक मैं भी शामिल हूँ। क्योंकि पीटीआई से मर्द नाराज़ होता या खातून नाराज़ होती तो सबसे पहले मेरे पास वो आ जाते और अपना किस्सा और रुदाद आलम सुना लेते। फिर ये भी था कि पीटीआई के अंदर मेरे ज़ाती दोस्त भी बहुत थे। और खुद ये ओन चौधरी और जहांगीर तरीन साहब जब तक पीटीआई में थे, तो मैंने देखा है कि जो चंद एक लोग इमरान खान के साथ मुखलिस थे, उनमें एक नईमुल हक मरहूम थे, एक जहांगीर तरीन साहब थे, एक ये ओन चौधरी थे और 2-3 बंदे और थे। ये बहुत सारे तो ऐसे हैं कि जो आज उनकी खुशामद के लिए बहुत कुछ कहते हैं, लेकिन खलवतों में वो इमरान खान साहब को गालम गलूच खुद किया करते थे। तो और ये दोनों मुसलसल इस कोशिश में भी रहे, जहांगीर तरीन साहब भी और ओन चौधरी साहब भी, कि हम दोनों को साथ बिठाएँ। हालाँकि मैं उनसे कहता कि भई मेरी कोई ज़ाती दुश्मनी तो नहीं है, मेरी एक आइडियोलॉजिकल कमिटमेंट है। तो ये जो हलफ बर्दारी का मामला है, वो बाकी ज़ाती और ख़ानगी चीज़ों पे तो मैं नहीं जाता, इसलिए ना मैंने कभी उनकी शादी पे बात की है, ना कभी अलहायदगी पे बात की है, ना अभी ये जो उनके ऑडियोज़ वग़ैरह आ रहे हैं, उसमें हर इंसान का अपना-अपना उसूल है। बहुत सारे हमारे साथी कहते हैं कि भई इस तरह के लीडरों की कोई जो है निजी ज़िंदगी नहीं होती। अच्छा, कुछ लोग ये कहते हैं कि भई अगर वो मज़हब का नाम इस्तेमाल ना करते तो फिर उन पे ये सवाल नहीं उठता था, क्योंकि हर लीडर को उसके दावे के तनाजुर में तोला जाता है। लेकिन ख़ैर मैं अभी तक उससे रुका हुआ हूँ। इसका तो मैं खुद आई विटनेस इस तरह हूँ कि शाम को, रात को पीटीआई के 1-2 बंदों को कार्ड चाहिए थे। मैं तो खुद ओथ टेकिंग में नहीं जा रहा था और इसके 2 विटनेसेस भी हैं। एक जर्नलिस्ट हैं, आदिल शाज़ेब, ہاں और दूसरा इसका जो हमारे एक और दोस्त है राजा सुहेल, वो इसके विटनेस हैं। तो मैंने रात को ओन चौधरी को फ़ोन किया कि ये आपके पार्टी के 2 लोग हैं, इनको सुबह ओथ टेकिंग के कार्ड चाहिए। तो उन्होंने कहा उनको सिरीना भेज दे, मैं उनको वो कार्ड दे देता हूँ। वो उन्होंने उनको कार्ड दे दिए। अच्छा, सुबह ऐसा हुआ कि मैं सोया हुआ था, मुझे तो ख़ास कोई दिलचस्पी उसमें नहीं थी। तो उनमें से एक बंदे का मुझे बार-बार कॉलें आ रही थी। तो जब कॉलें आ रही थी, क्योंकि ओन चौधरी साहब ने एक उनके पास खाली कार्ड था वो दिया हुआ था और वो दूसरे का एक सेनेटर नहीं आ रहा था तो उनके नाम का कार्ड था। तो उनको उधर ईवान सदर के दरवाज़े पे छोड़ा गया था, रोका गया था। तो उन्होंने मुझे फ़ोन किया। तो मैंने जब ओन चौधरी को फ़ोन किया, अच्छा उस दौरान अगर आप याद करें ना, तो उससे कुछ दिन पहले नईमुल हक साहब मरहूम के भाई की डेथ हुई थी। तो इसलिए बाकी सब लोगों को इन्विटेशन कार्ड ओन चौधरी ने तक़सीम किए और ये सब इख्तियार उस वक़्त उनके पास था, क्योंकि नईमुल हक साहब मरहूम रात को फिर ओथ टेकिंग की रात को इस्लामाबाद वापस पहुँचे। तो मैं सुबह उसके लिए मैंने ओन चौधरी साहब को फ़ोन किया कि यार वो आपने जिसको कार्ड दिया हुआ है वो किसी और नाम का है। तो मैंने जब उनको फ़ोन किया तो वो रो रहे थे और सिरीना में बैठे थे। तो मैंने उनसे कहा कि आप नहीं गए हैं फंक्शन पे? तो बस उनकी आवाज़ बर्रा गई और वो रोने लगे। उन्होंने कहा नहीं, मैं तो खुद नहीं गया हूँ। तो मैंने कहा ये कैसे हो सकता है? तो उन्होंने कहा बस फिर आपको बता दूँगा। तो फिर असर को उसी दिन मुझे ओन चौधरी ने बताया कि मैं तो हैरान हूँ, क्योंकि एमएस को पहला ऑर्डर ये मिला है कि ओन चौधरी को पीम हाउस के अंदर नहीं आने देना है, और बाकी किस्सा तो उन्होंने खुद सुनाया है कि वो कहाँ से ऑर्डर मिला था और क्यों वो नहीं जा सके। اچھا رضا آپ میوٹیڈ ہیں جی رضا اب تو سلیم بھائی، میں آپ نے اپنے کالم میں ابھی لکھا تھا کہ جہانگیر ترین کو پارٹی سے نکالے جانے سے پہلے بھی آپ نے ان کو خبردار کیا تھا، اور کہ خان صاحب آپ کے خلاف ہیں کیونکہ انہیں آپ کی اب ضرورت نہیں ہے، اور ان کی نااہلی سے پہلے بھی خبردار کیا تھا کہ خان صاحب آپ کی قربانی دینے کو تیار ہیں،
فیصلے عدالتوں سے پہلے آپ کے پاس کیسے آ رہے تھے؟ یہ تو ہمیں بتائیں نا ذرا، آپ کا بھی تو ذرا آج محاسبہ کیا جائے۔ میں تو تقریباً فرد جرم عائد کرتے کرتے رہ گیا تھا۔ جی جی، تو ذرا ہمیں یہ بھی بتائیے، یا آپ کی ریڈنگ تھی، آپ کا تجزیہ تھا؟ ہوتا ہے نا بعض اوقات آپ دیکھتے ہیں کہ کدھر حالات جا رہے ہیں، تھوڑی اس کی تفصیل ڈالیں، کیونکہ ہمارے ناظرین بھی بہت کیوریس ہوں گے۔ کالم تو آپ کو پتا نا آپ کا بہت پڑھا جاتا ہے۔ اصل میں یہ جہانگیر ترین صاحب زندہ ہے اور کسی وقت ان کا محاسبہ کر کے آپ ان سے بھی پوچھ سکتے ہیں۔ ہوا یوں تھا کہ میں کابل میں تھا، وہاں پہ اشرف غنی صاحب کا انٹرویو کرنے گیا تھا، اور وہاں پہ ایک سیمینار بلوچستان اور سی پیک سے متعلق کوئٹہ میں ہو رہا تھا۔ تو عاصم سلیم باجوہ صاحب اس وقت کور کمانڈر تھے، لیکن وہ اصرار کر رہے تھے کہ مجھے بھی اس میں آنا چاہیے، یہ وہ، تو کوئی اور صورت نہیں بن رہی تھی۔ فلائٹ اسلام آباد سے اگر میں آتا تو پھر میں نہیں پہنچ سکتا تھا، تو میں قندھار بائی ایئر آیا، اور پھر قندھار سے میں بائی روڈ آ گیا چمن کے راستے کوئٹہ۔ تو وہ شام کو جو کور کمانڈر نے کھانا کیا تھا، اس میں قمر زمان کائرہ بھی انوائٹڈ تھے، باقی پولیٹیکل پارٹی سے بھی نمائندے بلائے گئے تھے، اور جہانگیر ترین صاحب بھی تھے۔ تو جہانگیر ترین صاحب کھانے کی ٹیبل پہ بیٹھے ہوئے تھے ان کے ساتھ، جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب کے ساتھ، اور ظاہری بات ہے اس وقت تو یہ تاثر تھا کہ جہانگیر ترین صاحب ہی سب کچھ ہیں، وہ کل یا چیف منسٹر ہوں گے یا پھر عمران خان صاحب کے نمبر 2 ہوں گے۔ تو وہ جب کھانا کھایا گیا تو ادھر سے جب وہ اٹھے تو ان کا موبائل ادھر ہی رہ گیا، اور وہ باجوہ صاحب کے ساتھ اٹھے، تو میں نے ویسے شرارت کے لیے جا کے وہ موبائل اٹھا لیا۔ تو ترین صاحب مجھے کہہ رہے تھے کہ موبائل میرا دے دے، تو میں نے کہا نہیں، میں آپ کو نہیں دے رہا ہوں۔ میں نے ان سے کہا کہ اس میں سارا الیکشن کا ریزلٹ بھی ہوگا، اور ساری جو کچھ ہے وہ ساری چیزیں تمہارے اس موبائل میں ہے۔ خیر کچھ دیر میں نے چیڑا، اور ان کو پھر میں نے موبائل واپس کر دیا۔ تو یہ ترین صاحب سے آپ کنفرم کر سکتے ہیں۔ تو وہ باجوہ صاحب کے ساتھ کھڑے تھے، اور سارے لوگ پھر ان دونوں کے ارد گرد منڈلا رہے تھے۔ تو میں نے ترین صاحب سے کہا کہ ادھر توجہ دینے کی بجائے ادھر ایک اور شخصیت تھی، میں نے کہا ان کی طرف توجہ دے دے۔ انہوں نے کہا کیوں؟ تو میں نے ان سے کہا کہ مجھے تو لگتا ہے کہ آپ کو معاملے کو بیلنس کرنے کے لیے آپ کو قربان کیا جا رہا ہے۔ انہوں نے مجھے کہا یار ایک تو سلیم آپ ہر معاملے میں خان صاحب کے بارے میں بدگمانی کرتے ہیں، اور خان صاحب اپنے آپ کی قربانی تو دے سکتے ہیں لیکن میری نہیں دے سکتے۔ تو میں نے ان سے کہا کہ جی میری تو اطلاع یہ ہے، اور اس میں جو ہے خود خان صاحب بھی شریک ہے۔ تو اصل میں وہ ہمیں یہ خبریں مل رہی تھی مختلف خان صاحب کے قریبی حلقوں سے ہی کہ اس طرح ہوگا، اور اب تو اون چودھری صاحب نے آپ کو بتا بھی دیا ہے، کیونکہ اون چودھری صاحب اس وقت ان کی حیثیت جو تھی خان صاحب کی کتابوں میں، یہ شبلی فراز صاحب اور اس طرح کے چیف آف سٹاف وہ برائے نام نہیں تھے، وہ سالوں سے ان کے ساتھ تھے، اور بہت سارے معاملات میں اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ رابطہ کار بھی وہ تھے، اور کچھ اور حلقوں کے ساتھ بھی رابطہ کار وہ تھے۔ تو ان کی بھی یہ انفارمیشن تھی، ہمیں بھی کچھ جگہوں سے ایسی انفارمیشن ملی تھی، اور پھر فیصلہ آنے کے بعد تو خود فواد چودھری صاحب نے یہ گواہی دی کہ معاملے کو بیلنس کرنے کے لیے ان کا وہ ٹویٹ بھی موجود ہے۔ تو میں تو عدالتی معاملات کو نہیں سمجھتا، لیکن یہ بات مارکیٹ میں اور جو لوگ راہ و رسم رکھتے تھے اس طرح کے متعلقہ لوگوں کے ساتھ، تو یہ زبان زد عام تھی کہ اس طرح ہونے جا رہا ہے۔